कार कमाल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू कार कमाल यूट्यूब चैनल। इन केस आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली नीचे सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिए। तो आज की वीडियो में दो बातें डिस्कस करेंगे। पहली बात यह है कि कार कमाल की कहानी मेरी जुबानी, और सेकेंडली व्हाई वी मेड दिस यूट्यूब चैनल। सो काइंडली वीडियो को एंड तक देखिएगा। आई वुड ट्राई कि वीडियो शॉर्ट से शॉर्ट हो ताकि मैक्सिमम लोग इसे देख सकें एंड मे बी इंस्पायर हो सकें टू सम एक्सटेंट। थाउजेंड्स ना हो सके तो कम से कम 100-50 बंदा इंस्पायर होके मजीद अच्छी वर्किंग कर सके। सो वीडियो का आगाज करते हैं। लेके चलता हूं मैं आपको बैक इन सितंबर 2018। उन दिनों यूनिवर्सिटी रिसेंटली स्टार्ट हुई थी, लाइक न्यू सेमेस्टर, एंड आई वाज इन थर्ड सेमेस्टर। तो एक ऑर्गेनाइजेशन थी रॉबिनहुड आर्मी के नाम से। छुट्टियों में मैंने उनके साथ एक उनका इवेंट था फूड डिस्ट्रीब्यूशन का। मैं उसके लिए आई मूव फ्रॉम ट्रेवल्ड फ्रॉम शादरा टू लाहौर, ज़्यादा दूर का रास्ता था। सो आई हैड नो कन्वींस एंड ऑफ कोर्स इट इज़ डिफिकल्ट टू मूव विदाउट कन्वींस, एंड आई हैड दैट इशू एट दैट टाइम। तो वहाँ पे जब हम ये काम किया तो कन्विंस किया, समझे थोड़े से इश्यूज आए, फिर सोचा कि मैं आइंदा के बाद नहीं जाऊँगा। तो काम मुझे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा और मेरी विल थी कि वहाँ पे मैं जाके काम करूँ। तो उसके बाद मैं नहीं गया, फिर घर पे आ गए और लेटर ऑन फिर मैंने कभी सोचा कि चलो उनके लिए काम करूँगा। फिर उनके साथ एक डिसीजन हुआ कि हम एक और मरतबा मैं उनके साथ गया एक और जगह पे, और फिनिश टाइप था। तो उस जगह पे भी गए और वो आई हैड सो मच डिफिकल्टी इन ट्रैवलिंग एट दैट टाइम। तो मैं फिर सोचता था कि यार तो काफ़ी मुश्किल है इतना ज़्यादा ट्रैवल करके जाना, करनी तो नहीं की है। तो कुछ जहन में हल्का हल्का चल रहा था, अल्लाह ताला ने सुकत मेरी सुन ली, आप ये कह सकते हैं। तो मैं उन्हीं के काम के लिए एक बादशाह मस्जिद में एक मरतबा गया। वहाँ पे करना था रेस्टोरेंट सारों से बात करनी थी कि वो हमें अपना बचा हुआ खाना देंगे एंड देन लेटर ऑन मैं उसको जाके गरीबों में दे दूंगा। तो पहले मैंने रूट से उतरा, मतलब यूनिवर्सिटी के रूट से उतरा, और वहाँ से उतर के मैंने शादरा के सारे रेस्टोरेंट्स में पता किया। हर एक ने कहा कि नहीं भाई हम तो नहीं कर सकेंगे, यहाँ हम ऑलरेडी कर रहे हैं, यहाँ हमारी जो रात को 3 बजे बची हुई दाल आती है वो दरबार में जाके दे देते हैं वो। तो आई वॉज डिसअपॉइंटेड ऑफ कोर्स, एंड देन आई लोकली मैंने ट्रैवल किया वहाँ पे बादशाही मस्जिद के पास, और वहाँ पे मैंने कुकूज डन और हवेली उनसे बात की, और उनको दे एग्रीड समहाउ कुकूज डन वाले, और उन्होंने 10 to 15 पैकेट्स मुझे अलाउ कर दिए, एंड आई वाज मोर देन हैप्पी फॉर दैट। अब मैं आपको ये भी बता दूं कार कमाल जर्नी बताने का मकसद क्या है। मकसद ये है कि इस प्लेटफॉर्म के साथ अब बहुत सारे लोग आ चुके हैं, कुछ बगैर पूछे भी डोनेशन भेज देते हैं, और हमें अननोइंगली डोनेशन आ जाती हैं, या कोई टीम मेंबर्स आ जाते हैं, कोई रैंडम स्ट्रेंजर गुजरता हुआ देखते हैं। तो जब किसी भी इदारे की कोई एक बेस स्टोरी बड़ी अच्छी होती है और उसका जो मोटिव होता है वो बड़ा अच्छा होता है, तो उससे लोग इंस्पायर होते हैं और वो इदारा अच्छा चलता है। तो इदारे में किसी का भी कोई जाती मुफाद नहीं है, बेशक लोगों के लिए है और लोगों का ही इसमें भला है। और इसमें मैक्सिमम ये चीज़ ट्राई करेंगे हम कि वीडियो को ज़्यादा लंबा ना लेके जा सकूं। मैं 3 मिनट्स तो हो चुके हैं। तो खैर वहाँ पे मैं वहाँ से काम करके निकल रहा था। फिर बाबा जी एक मुझे मिले वहाँ पे। उनका ये कहना था कि देखें जी, मैं अजान का वेट कर रहे थे। बाबा जी ने कहा जी कि मेरी दवाइयों का मसला है, मेरी दवाइयाँ पूरी नहीं हो रही, खर्चे बहुत हैं, मसले बहुत हैं, तो तुम लोग कुछ कर दो। तो उस वक्त मुझे बड़ी पिंच की, पीछे बादशाह मस्जिद की अजानें हो रही थी, साथ में बाबा जी की बातें थी। तो आई वॉज जस्ट समहाउ शैटर्ड। तो मैंने उनसे कहा कि अच्छा मैं बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी में जाता हूँ और वहाँ पे मेरे काफ़ी जानने वाले हैं जो मे भी समहाउ मेरी हेल्प कर सकेंगे। एंड आई वॉज समहाउ श्योर एट दैट पॉइंट। 100 रुपए की मैंने एक शर्त रखी कि हर बंदा मंथ का 100 रुपए देगा, उन्हें 1500 की दवाई चाहिए थी। सो व्हाट्सएप का एक है फीचर व्हाट्सएप स्टेटस का। आई जस्ट अपलोड दिस स्टेटस दैट हु वांट्स टू गिव 100 रुपीज फॉर अ मेडिसिन, एंड बड़े छोटे से लेवल पे। तो मैं उस पर डोनर्स इकट्ठे कर रहा था, वो टीम मेंबर्स आते गए, यानी कि 1 नहीं 2 नहीं, फिर 15 से 20 बंदों ने उस वक्त कहा कि वो दे देंगे। तो मैं बोला चलो ठीक है, फिर काम ही स्टार्ट कर देते हैं। मैंने लिटरली किसी से नहीं पूछा और पैसे जमा करना शुरू कर दिए, और 10-1500 की बजाय 10-15 हज़ार हो गया पैसा जमा। तो अब सोचा लगाएंगे कहाँ पे इसको। फिर एक फैमिली ढूंढी, एक फैमिली के राशन की लिस्ट बनवाई, उसको दिया, और फिर जब पैसे जमा होने के बाद उन अंकल या दोबारा गए तो वहाँ पे एक अंकल ने हमें बताया कि यार इनके पास ना थोड़े से इनकम सोर्स हैं, तो आप ऐसा कर लो कि जो इससे ज़्यादा ज़रूरतमंद है आप उनको दे दो। तो खैर इस तरह सिलसिला चला। उनको तो नहीं हेल्प की, लेकिन somehow we started and it just moved on and moved so well actually। क्योंकि जब स्टार्ट किया था आई वॉज अलोन, और मेरे साथ 3-4 बंदे थे, सिर्फ 3-4 बंदे भी नहीं। लाइक मैं क्लास में गया हूँ
تو یہاں شادرہ کے میرے کچھ فرینڈس بھی تھے, انہوں نے بھی مجھے اوکے کیا, اور کلاس میں جب گیا تب بھی بڑا اوور ویلمنگ رسپانس تھا. دیٹ ڈے واز ڈفرنٹ. آئی اسٹل ریمبر کہ مکینکس آف مٹیریل کی ہماری لیب تھی, اور وہ بڑا ایک اچھا مجھے پوائنٹ لگا تھا پاک اسٹڈیز کے لیکچر میں کہ جب بکلیٹ ٹو ٹریڈ کی تو پیچھے سارے پیسے دے جا رہے تھے. تو میں اندر ہی اندر کافی خوش ہو رہا تھا, اور جب فرسٹ ٹائم مجھے ایک 10,000 کا ڈالر ملا تھا تو مجھے نیند نہیں آئی تھی خوشی سے کہ 10,000 مل گیا ہمیں. تو خیر نیت صاف ہو تو اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے آف کورس. تو دین اس میں یہ اس طرح ہم لے کے چلے چیزوں کو کہ ایک ایک فیملی کا راشن کرنا شروع کیا. 100 روپے سے زیادہ کسی سے مانگے نہیں. ایون کچھ فرینڈس میرے کہتے تھے کہ جو زیادہ دے سکتے زیادہ دینا, بولا نہیں اگر ہم 100 ہی کہیں گے تو اس سے ہی لائک کافی انگیج ہوں گے اور کہیں گے کہ یار میں بھی چلا دے دیتا ہوں. 100 روپے کا کیا جاتا ہے, 100 روپے تو کیفے میں یا کہیں بھی کینٹین پہ آرام سے لگ جاتے ہیں. سو اب نیم کی طرف آتے ہیں. نیم کس طرح ڈیسائیڈ ہوا, میں سوچ رہا تھا جو RH ہے اسی کا ایک چیپٹر بناتے ہیں یہاں شادرہ میں نیو نیم سے. تو وہ راہ کمال کار کمال کے بیچ میں کنفیوژن تھی. تو پھر میں نے سسٹر سے پوچھا ہے جس طرح بھی ڈسکشن وغیرہ کر کے کار مطلب کام اور کمال یعنی کہ بہت لاجواب کام. اور کمال میرے بھائی کا بھی نام تھا جن کی تقریباً 9 سال پہلے ڈیتھ ہوئی تھی, جن کی یہ پکچر آپ دیکھ سکتے ہیں بیک سائڈ پہ. سو آئی واز سو مچ کلوز ٹو ہیم. اور پھر میں سوچا کیا کرنا چاہیے. اور میرا یہ میسج ہے کہ آپ کے جتنے بھی لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کے لیے کچھ نہ کچھ کریں. اسٹوڈنٹس کیا کرتے ہیں, اسٹوڈنٹس کے لیے مشکل لگتا ہے کہ بھائی یہ کام ہم کیسے کریں گے یا ہم سے نہیں ہو پائے گا. وی ڈونٹ ہیو ریسورسز. یو ہیو کانٹیکٹس, یو ہیو فیس بک, یو ہیو واٹس ایپ, you have Instagram, and you have all the social media or concern with the people that you can connect and ask for help, not for your own self but for others. تو اس طرح ہمارا کارواں چل گیا. مشکلیں بھی ہیں, لیڈرشپ پہ ڈاؤٹس بھی ہے کہ پتہ نہیں میں لیڈ کر سکوں گا کہ نہیں. پھر اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی اور بہت اچھا رہا. دیر ور ڈیز جب میں اکیلا جا کے میں آئی فیل شائے کہ میں ہیلپ مانگوں لوگوں سے. تو میں ڈیوٹی بھی نہیں لگاتا تھا کسی کی. میں اکیلا جب کلاسوں میں جا کے اناؤنسمنٹس کر رہا ہوں تو کچھ کلاس والے ایک بھی نہیں بندہ نکلتا تھا ٹیم کے لیے. پھر بڑی موٹیویشنل سی اسپیچ ریڈی کی, اور اب 1.5 سال بعد اسپیچ کا وہ لیول پہنچ گیا تھا کہ میں کلاس میں گیا تھا. اینڈ پلیز اٹ از ناٹ اے سیلف پریز, اٹ از جسٹ فار انسپریشن, بیکاز میں نہیں ہوتا تو میں بھی کوئی اور ہو جاتا, یا دیر از آلٹرنیٹیو, یا ایوری ون از ریپلیسیبل. پہلی بات تو اب اس کلاس میں جا کے میں نے 1.5 سال بعد ایسی اچھی وہاں پہ کہ وہاں کی کلاس ایک ہم نے پروگرام اسٹارٹ کیا تھا کہ ایک کلاس ایک راشن سپورٹ کرے گی. تو اس کلاس ایک بھی راشن نہیں دے رہی تھی. تو ہم نے یہ کہا کہ یار وہاں اسی کلاس کے لڑکے نے فیملی ریکمنڈ کی تھی. میں نے وہاں جا کے اچھی تقریر کی اور مجھے شاید اتنی فیل ہوا اچھی ہے, لیکن بعد میں مجھے پتا چلا کہ لڑکے کہہ رہے تھے کہ بلال بھائی اگر آپ اس دن 500 بھی مانگتے نا تو سب نے دے دینا تھا. لیکن میرا انہیں مقصد یہ قائل کرنا تھا. میں نے اس دن بھی پیسے نہیں مانگے, نہ 500 نہ 200 نہ 100. یہ سٹوری یہاں پہ ختم ہوئی. اور اب دیکھیں 100 روپیہ, ایک 100 روپے سے نکلا تھا سارا سسٹم, اور اب تقریباً 1.5 لاکھ خرچہ آ چکا ہے ہمارا منتھلی, اور 9 لاکھ. اٹس انبلیویبل. سیریسلی ابھی تک مجھے خود یقین نہیں ہوتا. اس لیے پروپر اب زیادہ اس کو سسٹمیٹک یا بہتر طریقے سے لے کے چلنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اتنا زیادہ لوگ اب ٹرسٹ کرنے لگے ہیں, لوگوں کا بڑھ گیا یقین. اب چلتے ہیں ویڈیو کے سیکنڈ پوائنٹ کی طرف. اچھا ایک چیز میں یہ دیکھ رہا تھا کہ جتنے بھی آرگنائزیشن ہے, کسی کا بھی یوٹیوب چینل نہیں ہے, لائک کوئی بھی آرگنائزیشن اس چیز کو آن نہیں کر رہی کہ وہ ایک آرگنائزیشن کریں گے. ان کے ایک رینڈم انٹرویوز کے بجائے ایک پروپر انہی کی آرگنائزیشن کا انٹرویو وہاں پہ پلیس ہوا ہو. انٹرویو کے علاوہ میں کہہ رہا ہوں یوٹیوب کی پلے لسٹ بنی ہو یا ان کا چینل بنا ہو جس میں سارا ریکارڈ آ رہا ہو, تھوڑی ایکٹیویٹیز آ رہی ہوں. اینڈ فرام آر چائلڈہڈ ہم دیکھ رہے ہیں ہیلپ کب فیسینیٹ کی جاتی ہے, ہیلپ کرنا جب وہ لوگوں کا چہرہ دکھایا, جب لوگ کہیں جی اللہ تیرا بھلا کرے, وہ کیمرے میں آئے, یا لوگ کافی شفقت سے کریں, اظہار کریں, وہ اظہار کیمرے میں آئے. تو جب وہ چیز نہیں آئے گی, جس طرح ہم جیسے اداروں کے لیے جو لوگوں کے چہرے نہیں دکھا رہے, ان اداروں کے لیے مشکل تھی کہ وہ کس طرح آگے کریں. تو اس وجہ سے سوچا کہ اب ایک سیریز اسٹارٹ کریں گے کہ آرگنائزیشن کس طرح چلتی ہے, اس کے اندر کن پوائنٹس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے. اس طرح میں نے اسٹوری بتائی. اب آگے ویکلی رپورٹ شیئر کریں گے, اپنے آئیڈیا شیئر کریں گے. اٹس ون ٹو وے انٹریکشن ہماری ڈونرز کی, ٹیم ممبر کی, whoever is listening, and thank you so much who have listened this much till now, اور جو میرے ساتھ رہا ہے. اور آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ہر وہ شخص جس نے گرافک بناتا ہے, جو ویڈیو ایڈٹ کرتا ہے, جو فیس بک پہ اپلوڈ کرتا ہے, جو ٹویٹر انسٹا ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز ہینڈل کر رہا ہے, جو راشن دینے جاتا ہے میرے ساتھ ہر بار, یا جو بھی شخص, میں کبھی نام لوں گا تو واقعی میرے ساتھ جاتی ہوگی, تو ان سب کا بہت بہت شکریہ. اور اینڈ پہ صرف اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نیکی کو قبول کرے اور اگلے جہان میں ہمیں اس نیکی کو ہمارے لیے بخشش کا ذریعہ بنائیں, اور یہ مرتے دم تک لوگوں کی مدد کرتا رہے یہ ادارہ. مطلب سارے لوگ آہستہ آہستہ سب نے جانا ہی ہے. وی آل ول بی ان نون سم ڈے. سو دس از دا تھنگ دیٹ وی کین ڈو ٹو میک آور سیلوز ناؤن.
اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں. اور اس کا کوئی ذاتی وہ مقصد نہیں ہے کہ میری پروموشن ہو جائے یا کوئی ایک بندہ بڑا اوپر چلا جائے پروموٹ ہو کے. مین مقصد یہ ہے کہ یہ ادارہ اچھا چلے, اس میں ٹرانسپیرنسی میکسم لے کے آئیں, اور آپ کے جو بھی شکوک و شبہات, کوئی مسئلے مسائل, کمنٹس, رائے جو بھی ہے یہاں پہ کمنٹ کریں. کوئی آئیڈیا ہے, ویڈیو اچھی لگی بری لگی تب بھی کمنٹ کریں, اور سجیشنز دیں فار آور یوٹیوب چینل. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان رہے, اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے تمام زندگی کے مشکل مراحل میں آسانیاں پیدا کرے, اور اس نئے کام میں جتنی خلوص نیت اور جتنی سچی نیت کے ساتھ ہم کام کر سکیں وہ کریں, اور یہ سلسلہ تھمے مت. جزاک اللہ فی امان اللہ. اللہ حافظ.